مالك يوم الدين واياتنا سيد الصراط والذين الصراط المستقيم الحمد لله میرا اللہ جی خیر خوشی نال ہیں خیر خوشی نال اپنے منزل محفوظ کرتا ہر دی خیر ہر دا بھلا ہو میرا سونا اللہ میرا پیارا اللہ ای بھٹا برادری دے میلے کو رنگ لا انہاں دی محنت کو سجایا کر میرا اللہ جتنا بھی میلے مالکان سارے میلے چاہے بیٹھے میرا اللہ انہیں کوئی توفیق نے چنے میلے کرامے او تو بعد میرا اللہ میرا سونا اللہ جتنا بھی انسان پریشان ہیں پیارے محبوب دا صدقے پریشانیاں تو دور فرما میرا اللہ جنہ دے مریض گھراں وچ ہیں ہسپتالاں وچ ہیں پیارے محبوب دا صدقے شفا کاملہ عطا فرما میرا سونا اللہ میرا پیارا اللہ تو رحیم ہے تو کریم ہے جتنا بھی دنیا تو رخصت تھی گئے خاص اور خاص سارے کلیم پہلوان پچار نیا ناز پہلوان آکے پہلوان ماڑا یونس پہلوان دستی اچھی پہلوان ملتانی جتنا بھی پہلوان طبقہ ای دنیا تو رخصت تھی گئے میرا اللہ جنت فردوس اعلیٰ تو اعلیٰ مقام میرا اللہ سارے ای آج دے میلے کو رنگ لا اور دعا دے وچ اے دعا ہے عوام پورا من سکون نال باسی سارے میلے دے وچ کوئی باد نظمی نہ تھی سی اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآل محمد لا اله الا الله محمد رسول الله نعرہ رسالت سجاد تے کر کے نعرہ حیدری جی السلام علیکم پیارے پاکستانیوں ماشاءاللہ سے عطاف پہلوان فخر پاکستان ستارہ پاکستان اپنے استاد محترم کے ہمراہ نکاح پہلوان کھوسا اور برادر عطاف پہلوان ہارون آبادی طاہر پہلوان ہارون آبادی آج ان کا بہت بڑا ٹاکرہ عالی شان ٹاکرہ میلہ جو کہ اس بسندے والی میں ہے بہت بڑا ٹاکرہ ہے سلطان پہلوان جھلہ کے ساتھ اور یہ ماشاءاللہ خوب تیاری سے آج تشریف لا چکے ہیں اور انشاءاللہ آپ اس بڑے ٹاکرے سے مستفید ہوں گے انشاءاللہ بہت مزہ آئے گا اور یہ آپ کے سامنے ماشاءاللہ سے عطاف پہلوان رستم ہارون آباد اپنے استاد محترم نکاح پہلوان کھوسا صاحب اور طاہر پہلوان ہارون آبادی اللہ پاک جسے بھی کشتی دے یہ اس کشتی کا بہت بڑا مزہ اٹھانے والے ہیں انشاءاللہ تھوڑی دیر بعد یہ کشتی اس پنڈال میں اس گراؤنڈ میں ہونے والی ہے اس اکھاڑے میں ہونے والی ہے اور یہ آپ کو بتاتا چلوں بہت بڑا ٹاکرہ اس ٹاکرے کا بہت شوق رکھنے والے فن پہلوانی کا بہت بڑا مستفید ہونے والے ہیں آج یہ بہت بڑا ٹاکرہ ہے طاہر پہلوان ہارون آبادی بامقابلہ سلطان جھلہ پہلوان جو کہ پسرے اپنا شفیق پہلوان جھلہ تو اسی طرح نعرہ لگائیں گے پاکستان زندہ باد پہلوان رستم ہارون آباد اللہ دی زندگی رہے ستارہ پاکستان انشاءاللہ ہر میدان کی عزت شان اللہ دی زندگی رکھے اللہ بھاویں اے آسی میلے دی رونق بن سی انشاءاللہ تیری زندگی اللہ بھاویں حیاتی اللہ بھاویں زندہ باد پہلوان جی تے اپنے میلے دا اعلان سہی ہاں سارے میلے دا اعلان ہے ڈیٹ بیت اعلی کول ڈکھنا انشاءاللہ ضلع تیرے غازی خان تاریخ 21, 22, 23, 24 تاریخ 21 کو گسنیا باوی کو بڈی 21 باوی اے پہلا مہینہ یا دوجا مہینہ پہلا مہینہ ایو پہلا مہینہ صحیح ایو پہلا جنوری دا ٹھیک ہے 22, 23, 24 تاریخ جوڑ دے بارے تسا جوڑا جی ہاں وڈی جوڑ ہے جن وچ تئی پہلوان اوان با مقابلہ میدو پہلوان کسائی کیا بات ہے دوجی جوڑ ہے عطا پہلوان ہارون آباد با مقابلہ شہر پہلوان پچار کیا بات تلے سارے جوڑا کیا بات ہے انشاءاللہ اللہ دے حکم نال کامیابی کی پہچان فخر پاکستان میلہ پاکستان زندہ باد